الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. ان آیات میں جس واقعے کی طرف اشارہ ہے وہ واقعہ یہ ہے کہ بنو نذیر یا نذیر دونوں اس میں لغات ہیں، یہ یہودی تھے، اہل کتاب تھے، ان کے مضبوط قلعے تھے. تو منافقین وہ انہیں جا کے دلاسہ دیتے تھے کہ تم فکر نہ کرو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر تمہارے ساتھ لڑائی ہوئی تو ہم تمہارا ساتھ دیں گے. لیکن قرآن مجید نے بتایا کہ ایسا عملاً ہوگا نہیں، یہ پیش گوئی کر دی کہ جب وقت آئے گا تو یہ ان کا بھی ساتھ نہیں دیں گے. کیونکہ جو مفاد پرست ہوتا ہے وہ اسے کسی نظریے سے دلچسپی نہیں ہوتی کہ کون حق پر ہے کون برحق. مفاد پرست تو یہ دیکھتا ہے چڑھتے سورج کو سلام کرنا، جس کی ترقی ہو رہی ہے اس کا ساتھ دو. تو اللہ نے پہلے ان آیات میں پیشگوئی فرما دی کہ جو یہ دعوے زبان سے کر رہے ہیں ان میں یہ سچے ثابت نہیں ہوں گے، لہذا مسلمانوں کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. فرمایا الم ترى، کیا آپ نے دیکھا، الی الذین نافقوا، ان لوگوں کو جو منافق ہیں، جن میں عبداللہ بن ابی ان کا سردار تھا، یقولون، یہ کہتے ہیں، لاخوانہم، اپنے بھائیوں سے. وہ بھائی کون ہیں؟ الذین کفروا من اہل الکتاب، وہ بھائی جو کافر ہیں اہل کتاب میں سے، یعنی یہودی بنو نذیر. تو اللہ تعالی نے ان دونوں کو ایک دوسرے کا بھائی قرار دیا ہے کیونکہ کفر میں دونوں شریک ہیں. ان سے کیا کہتے ہیں؟ لئن اخرجتم، تمہیں اگر نکالا گیا، لخرجن معکم، ہم بھی ضرور بھی ضرور تمہارے ساتھ نکلیں گے، اکیلا نہیں چھوڑیں گے. تمہیں جلا وطن اگر کر دیا مسلمانوں نے تو ہم بھی تمہارے ساتھ جائیں گے. ولا نطیع فیکم احدا ابدا، اور تمہارے معاملے میں ہم کبھی بھی کسی کی بات نہیں مانیں گے، کسی کی اطاعت نہیں کریں گے، مکمل تمہارا ساتھ دیں گے. وان قتلتم لننصرنکم، اور اگر تم سے لڑائی کی گئی، قتال کیا گیا، لنن سرنکم، تو ضرور بے ضرور ہم تمہاری مدد کریں گے، تمہارے ساتھ مل کے مسلمانوں سے لڑیں گے. اللہ فرماتے ہیں واللہ یشہد، اللہ اس بات کی گواہی دیتا ہے، انہم لکاذبون، یہ یقیناً جھوٹ بول رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اس بات کی گواہی دیتے ہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں. لئن اخرجو، اللہ فرماتے ہیں اب ہم بتاتے ہیں اصل میں کیا ہوگا، یہ تو انہوں نے وعدہ کیا نا، لیکن ہم بتاتے ہیں. لئن اخرجو، اگر بنو نذیر کو نکالا گیا، لا یخرجون معہم، یہ کبھی بھی ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے. ولئن قتلوا، اور اگر ان بنو نذیر سے لڑائی ہوئی، جنگ ہوئی، لا ینصرونہم، تو یہ ان کی مدد نہیں کریں گے. یہ صرف زبانی کلامی حساب کتاب ہے اپنے دنیاوی مفاد کے لیے، تاکہ مسلمانوں کے شر سے بھی بچے رہیں اور کافروں کے شر سے بھی بچے رہیں. فرمایا وَلَئِن نَصَرُوهُمْ، اور اگر بالفرض انہوں نے مدد کر بھی لی، حقیقت تو یہ کہ نہیں کریں گے مدد، لیکن مزید تسلی کے لیے بفرض محال مسلمانوں کو تسلی دی جا رہی ہے کہ اگر بالفرض انہوں نے مدد کر لی تو لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارِ، یہ سب کے سب اپنی پشت پھیر کے بھاگیں گے، پیٹ دکھا کے بھاگیں گے، مدد کا ان کو فائدہ نہیں ہوگا. ثم لا ينصرون، پھر یہ مدد نہیں کیے جائیں گے، کوئی بھی ان کی مدد نہیں کرے. مطلب یہ کہ بنو نذیر کو تو شکست ہوگی ہی، گھبراؤ نہیں، ان کے دلوں میں تمہارا خوف اللہ سے بھی زیادہ ہے،
کیسی بات کر رہے ہیں قرآن دیکھیں، یہ صرف ان کے بارے میں نہیں آج کے بارے میں بھی ہے، آج کے کافروں کا بھی یہی حساب کتاب ہے. مزل قوم فما یعنا بهذه الآیات الا انتم، حضرت عمر بنی اسرائیل سے متعلق آیات کے بارے میں فرماتے تھے وہ تو گزر گئی بنی اسرائیل، اب ہم لوگ ہی اس سے خطاب ہیں، ہم میں بھی جو بنی اسرائیل والی صفات کے حامل ہوں گے تو قرآن ان سے خطاب کر رہا ہے، اور جو حضرت موسیٰ کے راستے پر ہوں گے قرآن ان سے خطاب کر رہا ہے. تو اللہ مسلمانوں کو تسلی دے رہے ہیں کہ یہ کافر اور منافق یہ خدا سے انہیں ساتھ مل کے لڑیں اور پھر یہ تم پہ غلبہ پا جائیں. فرمایا لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَهْبَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللَّهِ، یہ دلوں میں اللہ سے کم ڈرتے ہیں، تم سے زیادہ ڈرتے ہیں. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایسی قوم ہے جس کے پاس عقل نہیں ہے، فقاحت نہیں ہے، بصیرت نہیں ہے. آپ حیران ہوں گے کافروں کے پاس تو بڑی عقل ہے، کتنی بڑی عقل ہے کافروں کے پاس، آپ دیکھیں انہوں نے جہاز بنا دیے، سمندر میں پہاڑ جیسے جہازوں کو دوڑا دیا، لوہے پہ محنت کر کے ہواؤں میں خلائی سیارے چھوڑ دیے، پل پل کی خبریں دیتے ہیں، اور ان کو اللہ کیا فرما رہے ہیں، ان میں عقل عقل نہیں. تو کیا مطلب ہوئے اس کا؟ حقیقت یہ ہے کہ ایک آدمی کی نگاہوں سے ایک آدمی کے سامنے ایک بہت بڑی چیز اوجھل ہو اور دور کی چیزیں دیکھ رہا ہو تو اسے دنیا کا کوئی آدمی عقل مند نہیں کہہ سکتا. سامنے کی چیز جو بالکل بدیہی ہے وہ نظر نہیں آ رہی، اور سمندروں کی تہ میں جھانک کے دیکھا جا رہا ہے، سمندر کے بعد اور قوت کے قائل نہیں ہے جو اس کائنات کو بنانے والا، اس کائنات کی طاقت کے قائل ہیں، وہ بڑی طاقتور کائنات، ایسی زبردست بڑی زمین سورج کے گرد گھما دی، ہواؤں کا نظام، سمندروں کا نظام، اور اتنی طاقت اور سورج کے اندر اتنی طاقت اور توانائی، ایک راکٹ کو ہوا میں بھیجنے میں جتنا ایندھن خرچ ہوتا ہے نا، کروڑوں روپے کی مالیت کا، اربوں روپے کی مالیت کا، غریب ملک تو راکٹ بھیج نہیں سکتے، اتنا ایندھن اگر ہو تو پیٹرول سستا نہ کر دیں یہاں پہ، اتنا ایندھن خرچ ہوتا ہے، لیکن سورج ایک سیکنڈ میں اس سے کروڑا گنا زیادہ توانائی خرچ کر دیتا ہے. تو سورج میں کتنا ایندھن ہوگا جو روزانہ جل رہا ہے، ختم نہیں ہو رہا. تو جو سورج کی طاقت کا قائل ہے اس اندھے کو یہ کہنا چاہیے کہ اس سے بنانے والا کتنا طاقتور ہو. بنانے والے سے ڈر نہیں رہے، سورج سے ڈر رہے ہیں. تو بھائی اور سورج پہ پوری ریسرچ ہو رہی ہے، ہمیں تو نہیں پتا کہ سورج ایک سیکنڈ میں کتنی توانائی خارج کرتا ہے، ہمیں تو خود انگریزوں نے بتایا کہ اتنا طاقتور اور اتنا ایندھن، اتنی قوت اس میں کہ اگر اس سے تھوڑا سا قریب ہو جاؤ جلا کے راکھ کر دے. سورج کی کرنیں اگر مسلسل سیدھی تھوڑی سی سمٹ کے کسی چیز پہ پڑے تو فوراً جلا دے. آپ یہ مہدے بسے ہوتے ہیں نا، لوگ ان کو سورج کے سامنے رکھتے ہیں تو وہ صرف ایک انچ کی شعائیں سمٹتی ہیں ایک جگہ، اور وہ کاغذ کو یا ہاتھ رکھیں جل جاتا ہے، جل کے راکھ بن جائے گا. کس قدر توانائی، ایندھن. تو جو بنی ہوئی چیزیں ہیں ان سے ڈر رہے ہیں، بنانے والے سے نہیں ڈرتے. تو اللہ فرماتے ہیں یہ کمبخت بیوقوف جو بنانے والا ہے، جو خالق ہے، اس سے نہیں ڈر رہے اور بنے ہوئے مسلمانوں سے ڈر رہے ہیں، جو طالبان سے ڈر رہے ہیں، افغانستان کے پٹھانوں سے ڈر رہے ہیں، خدا سے نہیں ڈر رہے. تو اصل میں تو ڈرنا چاہیے ان کو خدا سے. اگر خدا سے ڈرنا شروع کر دیں تو ان کا قبلہ درست ہو جائے، یہ دنیا میں جو ان کی پالیسیاں چل رہی ہیں یہ فوراً ساری کی ساری تبدیل ہو جائیں. کس قدر حفاظتی تدابیر اختیار کی ہیں ورلڈ ٹریڈ سینٹر کو بچانے کے لیے، اور کیسے کیسے پلان بناتے ہیں یہ سیکیورٹی کے لیے، کیسے کیسے انتظامات، لیکن سارے انتظامات فیل ہو جاتے ہیں. کیوں فیل ہو جاتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ کی طاقت سے کوئی لڑ نہیں سکتا. اللہ جب کسی کو تباہ کرنے کا ارادہ کر لے، کسی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کر لے، تو ان کامیابی کے نقشوں میں ہی ناکامی پیدا کر دیتے ہیں. اللہ کو ضرورت نہیں ہے کوئی. قرآن مجید میں سورہ یاسین میں ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ ایک قوم کے پاس پیغمبر آئے، اس قوم نے پیغمبروں کی باتیں نہیں مانی، تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس قوم کو ہلاک کرنے کے لیے کوئی آسمانی عذاب نازل نہیں کیا، وما کنا منزلین، اور نہ ہم ایسا کرنے والے تھے. ہم نے تباہ کرنے کے لیے ان کانت الا صیحتا واحدۃ، ایک زوردار چیخ ماری فرشتے نے، فاذا ہم خامدون، سارے کے سارے بجھ گئے. الفاظ کیا استعمال کیے؟ بجھ گئے. جیسے آگ ہوتی ہے نا، بڑے شعلے مار رہی ہوتی ہے، طاقت کا مظاہرہ کر رہی ہوتی ہے، پانی کی ایک بالٹی انڈیل تو ایک دم ایسے جیسے کچھ تھا ہی نہیں یہاں پہ. تو ایسے طاقتور جیسے آگ کے شعلے ہوتے ہیں، ایسی طاقتور قومیں، لمبے قد اور باتیں بڑی بڑی، من اشد منا قوا،
اس قسم کی باتیں کرنے والے لوگ، اللہ فرماتے ہیں صرف ایک چیخ ماری گئی ہے اور بجھ گئے ہو، جیسے ٹھنڈا پانی ڈال دیتا ہے کوئی آگ. تو اللہ تعالی، اللہ کی قوت سے کوئی لڑ نہیں سکتا. حفاظتی تدابیر جتنی اختیار کی جائیں، محافظ ہی کو اللہ قاتل بنا دیتے ہیں. ابھی لیٹسٹ آپ نے خبر دیکھی ہوئی، سیدھی حالانکہ غلطی کوئی نہیں ہوئی، آپ خود اندازہ لگائیں کہ ملک میں دھماکے ہو رہے ہوں جگہ جگہ، ملک میں فسادات ہو رہے ہوں، اور ہر آدمی پہ جو جس کے پاس ایک غلیل بھی ہو، طالبان اور دہشت گرد کا الزام لگایا جا رہا ہو، پر گورنر کے لیے جو سیکولر ذہن کا حامل تھا، اس گورنر کی حفاظت کے لیے جو گارڈ بھرتی کیے ہوں گے، ان کی کیسی جانچ پڑتال کی ہوگی. اس نے تو میرا خیال ہے کسی کو ایک دفعہ نماز پڑھتے ہوئے بھی دیکھ لیا ہوگا تو کہا نہیں بھائی تو نہیں چلے گا. ٹوپی میں کسی کوئی نظر آ جائے تو شاید اس کو بھی مسترد کر دیا ہوگا کہ یہ تو ٹوپی پہنے ہوئے ایک دفعہ اس کو فلاں نے دیکھا تھا، یہ تھوڑا سا بنیاد پرست ہے. کتنی سیکیورٹی، کتنی وزیر اعلیٰ کوئی معمولی چیز تو نہیں ہوتی. اس کے گارڈ کو بھرتی کرنے کے لیے کتنی پڑتال کی گئی ہوگی، کوئی ماضی میں اس کا کوئی دہشت گردوں سے تعلق تو نہیں رہا، ماضی میں ایسا تو نہیں کہ کوئی جذباتی ہو، کوئی شراب پیتا ہو، کوئی جذبات میں آ کے مار دے. ہر لحاظ سے کلیئر ہونے کے بعد پوری اسکیننگ مشینوں سے نکالا جاتا ہے ان کے ہاں، پورا جو ہے نا ڈیٹول سے چھڑک کے دھویا جاتا ہے کہ ایسا نہ ہو کوئی ایسا مواد اس کے جسم پہ لگا ہوا ہو جو آتش گیر مادہ ہو. صحیح نا، ہر طرح سے اس کو سیکیورٹی کلیئرنس ملنے کے بعد بھرتی کیا اور مروا دیا، مار دیا اسی نے. تو اینما تکونو یدرککم الموت، یہ اللہ کی طاقت ہے. تو جو اللہ کی اس طاقت اور قوت کا بھی خائل نہیں ہے، تو ذالک بانہم قوم لا یفقہون، اللہ فرماتے اس میں عقل نہیں ہے. خواہ وہ کتنی بڑی چیزیں ایجاد کر لیں، کتنی بڑی چیزیں ایجاد کر لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، فرمایا عقل مند وہ ہے جو اپنی حقیقت کو پہچانے اور موت کے بعد کے لیے تیاری شروع کر دے. ہمارے ہاں موت کے بعد کے لیے جو تیاری کر رہا ہو اسے احمق اور بیوقوف سمجھا جاتا ہے. کہتے ہیں بھائی یہ تو عجیب آدمی قبر کی تیاری کر رہا ہے، کہتے ہیں عجیب آدمی ہے. حالانکہ ساری دنیا کا اتفاق ہے کہ آپ دنیا میں کتنی ہی ترقی کر لیں، انجام قبر کی مٹی. ڈانٹ رہے تھے کہہ رہے بیٹا کیا تم نے دنیا میں رہنا نہیں ہے، تم کس طریقے سے، تمہارا تو لائف اسٹائل ہی چینج ہو گیا، دنیا میں رہنا نہیں ہے. تو اس نے کہا نہیں میں نے رہنا، ہم نے کہاں رہنا ہے، جس نے رہنا ہے وہ ٹھیک ہے، وہ جیسے چاہے چلے، ہم نے تو رہنا نہیں ہے. آج تک کوئی نہیں رہا، میں کیسے رہوں. آج لوگ سب سے بڑا اعتراض یہی کرتے ہیں، کوئی عورت اگر شرعی پردہ کر لے چچا زاد بھائی سے، پھوپھی زاد بھائی سے، خالہ زاد بھائی سے، تو اور پردہ کر کے بیٹھ جائے، تو عورتیں اعتراض کرتی ہیں، گھروں کی خواتین، کہ کیا تم نے ماحول میں رہنا نہیں ہے. داڑھی رکھ لے اگر کوئی نوجوان تو دفتروں میں اعتراض، بھائی تو کیا ان میں رہے گا نہیں، تو سب سے ہی الگ تھلگ بن گیا ہے. تو جب یہ اشکال کوئی کیا کرے بولے بھائی میں تو نہیں رہوں گا، تم نے رہنا ہے تو جیسے چاہو رہو، ہم نے تو یہاں رہنا نہیں ہے. آج تک کوئی نہیں رہا، فرعون جیسے بادشاہ، قارون جیسے مالدار، اور ماضی قریب میں چلے جائیں کتنے بڑے بڑے سیاستدان، کتنے بڑے بڑے سیاستدان، کوئی بھی نہیں رہتا. اور عجیب بات یہ ہے کہ اپنی مرضی سے بھی نہیں تھوڑے دن رہ سکتے. اس کا بھی، ہمارے جامعہ کے استاد تھے، ان کے لیے گاڑی متعین کی گئی بڑی اچھی، بائی فور گارڈ دے دیے ان کو. اس زمانے میں قتل و غارت علماء کا بہت ہو رہا تھا، آگے بھی ایک گاڑی، گارڈ کی پیچھے بھی ایک گاڑی، تو گارڈ کی نگرانی میں جاتے تھے. ان کے والد صاحب نے کہا کہ بھائی میرا بچہ اتنا مشہور نہیں ہے لیکن اس سے زیادہ مشہور ہو جائے گا، اور کسی کا شہید کرنے کا پروگرام نہیں بھی ہوگا تو آگے شہید کر جائے گا. صحیح ہے نا، کوئی اتنا مشہور نہ ہو، آپ اس کو گارڈ دیتے تو وہ مشہور ہو جائے گا. تو اس لیے یہ گارڈ وارڈ کا سسٹم ختم کرے، پرانی سی کوئی ہائیسٹ جو ہے نا وہ دے دیں. یہ چھوٹی گاڑی ہائیسٹ ہوتی ہے، ہائی روف ہوتی ہے، ہائی روف جو ڈبا میں، یہ وہ ڈبا گاڑی ہوتی ہے نا جو ایمبولینس سے جاری ہوتی ہے، چھوٹی سی صابندانی، ہائی روف. تو سیکیورٹی کے پیش نظر ان کو وہ ہائی روف دے دی گئی کہ چلو بھائی اس میں جاؤ، پتہ نہ چلے کون آ رہا ہے کون جا. اللہ کی قدرت، ایک بائی فور سے اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ اسی وقت انتقال کر گئے. اب اگر بائی فور ہوتی ان کے پاس، بائی کا تو آپ کو پتہ ہے تو خاندانی ہے، بائی فور کا ایک ٹائر اس کے اوپر آ جائے تو یہ برداشت نہیں کر سکتی. تو جس چیز کو حفاظت کا سبب سمجھ رہے تھے، اللہ نے اسی چیز کو موت کا سبب بنا دیا. تو ہمارے استاذ مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، کسی نے آ کے پوچھا، حضرت اتنے بڑے فرد کی سیکیورٹی کے آپ نے کیا انتظام کیا ایسے ہائی روف میں؟ تو انہوں نے کہا بھائی تقدیر سے کوئی نہیں لڑ سکتا، سب انتظامات کر لو، اگر تقدیر ہی ساتھ نہیں دے رہی ہے تو پھر دنیا میں تقدیر سے لڑنا تو اللہ کی طاقت سے لڑنا ہے نا. اللہ تقدیر تو اللہ بنانے والا، اسباب اختیار کرنے کا ہمیں حکم ضرور ہے. حفاظت کے لیے گارڈ بھی رکھنا شرعاً واجب ہے، جس کو خطرہ ہے اس پر لازم ہے کہ وہ گارڈ بھی رکھے
اور سارے انتظامات کرے، تعیدو لہم مستطعتم من قوا، جتنی حفاظت کا انتظام کر سکتے ہو کرو، مگر یہ یقین کر لو کہ اللہ کی طاقت کے مقابلے میں، یہ تو اللہ کا حکم ہے اس لیے ہم کر رہے ہیں، اللہ نے حکم دیا اس لیے کر رہے ہیں، ورنہ اللہ نہیں چاہے گا تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو کافر اسباب پہ نظر رکھتا ہے، اسباب اختیار بھی کرتا ہے، نظر بھی اسباب پہ رکھتا ہے۔ مسلمان اسباب اختیار تو کرتا ہے مگر نظر اس کی اسباب پر نہیں ہوتی۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا، اللہ نے ان آیات میں فرمایا ذالک بانہم قوم لا یفقہون، یہ لوگ مسلمانوں سے زیادہ ڈرتے ہیں، اللہ سے کم ڈرتے ہیں۔ اگر یہ اللہ سے ڈرنا شروع ہو جائیں تو ان کا قبلہ درست ہو جائے، اور یہ جو دنیا میں مظالم ہو رہے ہیں اور کفر کی زندگی اختیار کیے ہوئے ہیں، اس زندگی کو یہ ترک کر دیں۔ ان آیات کی روشنی میں آج ہم بھی امریکہ والوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اللہ کے بندو، جس طرح طالبان اللہ سے ڈرتے ہیں نا، اسی وجہ سے کامیاب ہو رہے ہیں، تم بھی اللہ سے ڈرنا شروع کر دو۔ یہ دیکھو کہ ہمیں حساب و کتاب دینا ہے ہمارے ان اعمال کا، کیا ہمارے اعمال ایسے ہیں کہ قیامت کے دن ہم ان اعمال کی وجہ سے کامیاب ہو جائیں۔ اور اگر شیطان یہ کہے کہ قیامت کیا ہوتی ہے، تو پھر اس پہ پہلے غور کر لیں، تھوڑا سا سوچ لیں کہ ایسا تو نہیں ہے کہ مسلمان جس قیامت کا دعویٰ کرتے ہیں، قرآن نے جس قیامت کا دعویٰ کیا، وہ برحق نہ ہو گئی۔ اس پہ سوچتے ہی نہیں ہوں، کتنے ریسرچ سینٹر کھلے ہوئے نا، ایٹم پہ ریسرچ ہو رہی ہے اور ایک ایک جڑی بوٹی پہ ریسرچ ہو رہی ہے۔ کوئی ایسا ریسرچ سینٹر کھولے کہ بھئی یہ جو آسمانی کتابیں دعویٰ کرتی ہیں کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ہوگی، اس دعوے کی کیا حقیقت؟ اس پہ بھی سائنسدانوں کو ابھی جمع ہو کے بیٹھنا چاہیے، لیکن آج تک میرا خیال ہے اس پہ کبھی نہیں بیٹھتے۔ اور قرآن نے اس کی وجہ بیان کی ہے، فرمایا بلِ ادّارَکَ عِلْمُہُمْ فِی الْآخِرَۃِ، دنیا کی خواہش کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے آخرت کے معاملے میں ان کا علم ختم ہو چکا ہے، ان کو کچھ علم ہی نہیں ہے۔ پھر آگے اللہ خود فرماتے ہیں بل ہم فی شک منہا، فرمایا نہیں، بلکہ اصل بات یہ کہ ان کو تھوڑا تردد ہے، مگر اس تردد میں غور نہیں کرتے۔ یہ غور کریں گے، آخرت پر ایمان لانا پڑے گا، ایمان لائیں گے تو جن عیاشیوں میں پڑے ہوئے ہیں ان عیاشیوں کو چھوڑنا پڑے گا۔ اور کافر کہتا ہے کہ میں شراب اور کباب کی محفلیں اور زنا اور منمانی زندگی، میں اس کو کیسے چھوڑوں، لہذا آخرت کے بارے میں غور ہی نہ کرو۔ تین درجات بیان کیے قرآن نے، فرمایا بل ادّارَکَ عِلْمُہُمْ فِی الْآخِرَۃِ، پہلے فرمایا آخرت کے بارے میں ان کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، پھر مزید ترقی کر کے فرمایا نہیں، تھوڑا تردد ہے، وہم ہے ان کو، شک ہے۔ آگے فرمایا بل ہم منہا عمون، پھر اللہ فرماتے ہیں اصل بات ہم بتائیں، وہ یہ ہے کہ سب کچھ پتا ہے مگر جان کر اندھے بنے ہوئے۔ یہ قرآن کی بلاغت ہے، کسی بات کو سمجھانے کا طریقہ ہے، دل میں اتارنے کا طریقہ۔ جیسے کوئی آدمی آئے نا، آپ کہتے ہیں بھائی میرا خیال ہے کہ تو مجھے جانتا نہیں ہے، کوئی ڈاکو کے پاس چلا جائے، یا کوئی جو ہے نا مخالف پارٹی، سیاسی مخالف پارٹی، دہشت گرد قسم کی، اس کے پاس چلا جائے اور آ کے پناہ مانگے، تو آپ کہیں گے بھائی ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کو پتہ نہیں میں کون، یعنی آپ خود اس کے قتل کے در پہ تھے اور وہ آپ ہی کے گھر آ گیا پناہ لینے کے لیے، تو آپ پہلے تو کہیں گے کہ بھائی بات اصل میں یہ ہے کہ تم اتنے بھولے ہو کہ تمہیں میرے بارے میں کچھ معلوم ہے ہی۔ پھر آپ کہیں گے نہیں، ایسا لگتا ہے کہ آپ کو میرے بارے میں یقین نہیں ہے کہ میں وہی قاتل ہوں یا کوئی اور ہوں۔ پھر آپ کہیں گے بھائی اصل بات یہ سب پتہ ہے، جان کر بھولے بن رہے ہو، صحیح ہے نا۔ فرمایا کچھ تردد ہے مگر غور و فکر نہیں کرتے، اس میں ریسرچ نہیں کرتے کہ خواہشات چھوڑنی پڑیں گی۔ آگے فرمایا ریسرچ کی بھی ضرورت نہیں، ان کے دل اس بات کی پوری پوری گواہی دیتے ہیں کہ اس کائنات کو خدا نے بیکار پیدا نہیں کیا، کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ مار کے ختم کرنا اگر مقصود ہوتا تو اپنی تخلیق کا ایسا بہترین شاہکار کیسے کیوں بنایا جاتا؟ دنیا میں کوئی شخص بھی کوئی مشین بناتا ہے، اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ ایسی بنا کے چھوڑ دیا۔ دیکھو چھوٹے بچے ہوتے ہیں، گھروندے بناتے ہیں، توڑ دیتے ہیں، کوئی مقصد نہیں ہوتا کھیل تماشے کے لیے۔ بڑا آدمی یہ کام نہیں کرتا، جو سمجھ، بچہ تو نا سمجھ ہوتا ہے نا، بیوقوف۔ جب آدمی تھوڑا سا بڑا ہو جاتا ہے تو گھروندوں کے بجائے وہ بنگلے بناتا ہے، گھروندوں میں ٹائم ضائع نہیں کرتا، کہتا ہے گھروندے بنگلہ بناؤ رہائش کے لیے۔ اب آپ نے کسی کو دیکھا اس نے بنگلہ بنایا، اور بنگلہ بڑے طریقے سے اس نے کیا کیا، اس بنگلے میں ایک کچن بھی بنایا ہے اور اٹیچ باتھ روم بھی ہے، مہمانوں کا کمرہ الگ، سوئمنگ پول بھی بنا دیا تھوڑا تفریح کے لیے، یہ ساری چیزیں بنا کے تیار ہو گئی۔ اب آپ اس سے پوچھ رہے ہیں بھائی یہ تو نے کیوں بنایا؟ وہ کہے ویسی توڑ بھوڑ کے لیے، ٹائم پاس کرنا چاہ رہا تھا، میرا ٹائم پاس نہیں ہو رہا تھا، میں نے کہا چلو یار نقشہ پاس کرواؤ اور انجینئروں کو بلاؤ اور مزدوروں کو بلاؤ اور ایک بنگلہ تیار کرو، اور اس کے بعد جب بن کے تیار ہو جائے گا تھوڑے دن تک دیکھ کے خوش ہوں گا، اس کے بعد توڑ دوں گا، پھر کوئی دوسرا کام کروں گا۔ تو آپ کہیں گے بھائی یا تو جھوٹ بول رہا ہے یا تیرا دماغ خراب ہو گیا ہے۔
یا تو تو جھوٹ بول. اگر تفریحی کے لیے کرنا ہوتا تو اٹیچ باتھ روم، کچن، یہ تو ساری چیزیں اس کی علامت ہیں کہ یہاں کسی کو رہائش دی جائے گی، اور بالکل ان ضرورتوں کا خیال کیا جا رہا ہے اس بنگلے میں. جو کوئی بھی شخص رہنا چاہے اس کو جن جن چیزوں کی ضرورت پڑ سکتی ہے وہ تمام ضرورتیں مہیا کی جا رہی ہیں. تو اس کا مطلب ہے یہ رہائش کے لیے بن رہا ہے. نہیں، یہ بات سمجھ لیں، یہی مقصد ہو بھائی، اس کو رہائش کے لیے بنایا جا رہا ہے. صرف تفریح کے لیے بنایا جا رہا ہوتا اول تو ایسا عقل مند آدمی ایسے تفریحی کام کرتا نہیں، اور اگر کر بھی رہا ہوتا تو ویسے ہی بناؤ، ایک چار دیواری کھڑی کر کے توڑ دو. بم سے اڑانے کا اگر تمہیں بہت شوق ہے، بم دھماکے دیکھنے کا، تو اڑاؤ اور بناؤ اور توڑو، بم دھماکہ کرو، شاہین میزائل کا تجربہ کرو، غوری میزائل کا تجربہ کرو. لیکن دھماکے سے اگر اڑانا ہی تھا تو کچن کی کیا ضرورت تھی بھائی، لیٹرین کی کیا ضرورت تھی، اور بیٹھک کی، اور صوفوں کی، اور تکیوں کی، اور گدوں کی کیا ضرورت تھی؟ یہ تمام چیزیں بنائی اس لحاظ سے جا رہی ہیں کہ اس کو رہائش کے لیے بنایا جائے. خدا نے اس کائنات کو بنایا، اللہ نے اس کائنات کو بنایا تو ایسا اپنی تخلیق کا شاہکار بنایا کہ یہ کائنات دو باتوں کے بارے میں ہمیں خبر دے رہی ہے، کہ اس کا بنانے والا ہر چیز سے باخبر اور بڑا طاقتور. قرآن مجید کی آیت ہے، اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، اللہ وہ ذات ہے جس نے سات آسمان بنائے اور سات زمینیں بنائی، لتعلموا، تاکہ تمہیں اس کائنات کو دیکھ کے پتہ چل جائے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ اللہ ہر چیز پر طاقت اور قدرت رکھتا ہے، وان اللہ قد احاط بکل شیء علما، اور کوئی چیز اس کے علم سے خارج اور باہر نہیں ہے. کائنات کا نظام تمہیں بتائے گا کہ منتظم جاگ رہا ہے، دیکھ رہا ہے، کیونکہ جو ہے نا مینیجر اور منتظم اگر جاگ نہ رہا ہو تو، اور نہ اس کا کوئی نائب ہو. بعض دفعہ مینیجر صاحب چھٹی کر جاتے ہیں تو کسی کو اپنی کرسی پہ بٹھاتے ہیں، بھائی تو ذرا دیکھنا، میں ایک دن میں بیمار ہوں، صحیح ہے نا، تو ذرا نظام سنبھالنا. تو یہ اس کی علامت ہوتی ہے کہ منتظم، خواہ حقیقی ہو یا نائب ہو، موجود ہے. منتظم کے بغیر کسی چھوٹے سے ادارے کا نظم باقی نہیں رہ سکتا، تو اتنی بڑی کائنات کا نظم باقی ہے، یہ اس کی دلیل ہے کہ اس کا منتظم آج بھی موجود ہے اور وہ باخبر ہے. بے خبر نظام چلا نہیں سکتا. نمبر دو، اس بات کی بھی دلیل ہے کہ وہ بہت ہی طاقتور ہے. ایک ایک پھول گواہی دے گا کہ چاہتا ہے کر سکتا ہے، جو چاہتا ہے کر سکتا ہے، اتنا طاقتور. تو یہ کائنات خدا کے وجود کا علم بھی دے رہی ہے، خدا کی طاقت کا علم بھی دے رہی ہے، اور اس کے علم کا علم بھی دے رہی ہے. یہ تمام چیزیں اس بات کی خبر دے رہی ہیں کہ اللہ نے اس کائنات کو بنایا ہے اپنے وجود کو ثابت کرنے کے لیے، اپنی طاقت کو ثابت کرنے کے لیے، اور یہ بتانے کے لیے کہ میں ہر چیز سے باخبر ہوں. یہ علامت تو اس کی ہے. اب دوسرا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کے لیے اس کائنات کو کیوں بنایا؟ اللہ کو اپنے تعارف سے کیا مل رہا ہے؟ نہیں یاری، بات سمجھ، صحیح ہے. ایک آدمی ہے، وہ اپنا تعارف آپ سے آ کے کراتا ہے، میں بڑا طاقتور ہوں، اس محلے کا دادا میں ہی ہوں، صحیح ہے نا. کوئی ناظم صاحب آ گئے، آپ نئے نئے کسی علاقے میں گئے ہیں، آپ کو پتہ نہیں تھا یہاں کوئی بڑے صاحب رہتے ہیں، وہ آئے کہہ رہے، دیکھو بھائی بات اصل میں، آپ نئے آئے، میں آپ کو دو باتوں کی خبر دے دوں، اس علاقے میں سب سے زیادہ طاقتور میں ہوں، ایک بات کی خبر یہ. نمبر دو، آپ جو کچھ حرکتیں کر رہے ہیں میں نے کیمرے لگائے ہوئے ہیں، مجھے سب پتہ چل رہا ہے. تو یہ بزبان حال کہہ رہا ہوتا ہے کہ ادھر میری مان کے چلنا پڑے گا آپ کو، یہی مطلب ہوتا ہے، کچھ اور مطلب ہوتا ہے، یا بس جنرل نالج کے لیے آیا ہوا آپ کے پاس؟ نہیں یاری، سمجھ لو بھائی، جب ایک آدمی آ کے کہہ رہا ہے کہ دیکھو تم اس علاقے میں نئے نئے آئے ہو، میں تمہیں دو باتیں بتا دوں، پہلی بات، یہاں سب سے طاقتور میں ہوں، جو چاہوں گا وہ ہوگا، سب سے کیا طاقتور ہوں ہی میں یہاں پہ، باقی سارے ایسے ہی ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے. نمبر دو، آپ جو کچھ کر رہے ہیں، مجھے میں نے ایجنسی والے چھوڑے ہوئے، مجھے ایک ایک بات کی خبر ہے. پہلی بات، میں دھمکی ہے میری مان کے چلو، دوسری بات میں اس طرف اشارہ ہے کہ چھپ کے بھی تم میری نافرمانی نہیں کر سکتے. مطلب کیا ہے؟ اپنی نافرمانی سے روکنا، میری مان کے چلنا پڑے. آپ نے کیا کیا؟ آپ نے کہا اچھا مجھے آپ کی دو صفات کا علم ہو گیا، بہت شکریہ، اب آپ جا سکتے ہیں. پوچھے گا اس علم کا آپ کو فائدہ کیا ہوا؟ آپ کہیں میری جنرل نالج میں اضافہ آئے ہو، میں آپ کو بتا دوں اس علاقے میں سکہ میرا چلتا ہے، میں ہوں طاقتور اور مجھے آپ کی ایک ایک حرکت کا علم ہے، اور اس پہ میں نے دلائل بھی قائم کر دی ہیں، صرف زبان سے نہیں کہہ رہا، جاؤ عبدالستار صاحب سے پوچھو اور فرزند علی صاحب سے پوچھو اور فلاں صاحب سے پوچھو، وہ اس علاقے میں مجھے اچھی طرح جانتے ہیں، 50 سال سے رہ رہے ہیں وہ لوگ، پھر اپنے باپ دادا سے پوچھو، اور پھر فلاں بندہ میری نہیں مان کے چلا تھا اس کو میں نے مروا دیا،
اور فلاں ابھی آپ کہتے ہو میں ایک اشارہ کرتا ہوں ساری دکانوں کے سارے شٹر اسی وقت گر جائیں گے, یقین نہیں آتا, ابھی کر کے دکھاتا ہوں, کر کے بھی دکھا دیا. آپ کہیں بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے تو اتنے سارے کام کیے, مجھے جنرل نالج میں پکا ڈھکا اضافہ ہو گیا کہ آپ واقعی بڑے طاقتور بھی ہیں اور آپ ماشاءاللہ ہر چیز کا علم بھی رکھتے ہیں. اب تو میری جنرل نالج بڑھ گئی. تو کہے گا بھائی جنرل نالج سے آگے وہ کہہ رہے بس میری معلومات میں اضافہ ہو گیا ہے آپ کے. اس کو غصہ آئے گا نہیں آئے گا؟ پہلے تو 10 بیٹھ کے وہیں لگوائے گا, بولے ابھی پتا چلے گا جنرل نالج کیا ہوتی ہے. وہ کہے گا بھائی میں یہ بتانے کے لیے یہ مقصد میرا یہ ہے کہ ذرا ہوشیار طریقے سے چلنا ہے, یہاں پہ اپنی نہیں, یہ میرا علاقہ ہے, تمہارا علاقہ نہیں ہے, تمہاری اپنی نہیں چلے گی یہاں پہ, یہاں میری چلے گی. تو اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو بنایا, جیسے میں نے بتایا ایک سیٹ صاحب نے بنگلہ بنایا, کچن بنایا, بیٹھک بنایا, تو یہ بتانے کے لیے کہ یہ رہائش کے لیے بن رہا ہے, کرائے پر دکان, یعنی وہ کمرشل پلاٹ ہوتے ہیں نا دکانوں کے لیے اور شو روم کے لیے نہیں کھل بنا رہا میں, یہ رہائش کے لیے بنایا جا رہا ہے. تو اللہ نے بھی اس کائنات کو اس طرح سے ڈیزائن کیا ہے, یہ بتانے کے لیے کہ اس کا بنانے والا کوئی ہے, کیونکہ تم بنانے والے کو دیکھو گے نہیں, چھپا دیا اپنے, اگر دکھا دیتا تو پھر تو مسئلہ ہی نہیں تھا, اپنے آپ کو چھپا کے اپنی علامات پیدا کر دی, اپنے وجود کی علامات, اپنی طاقت کی اور اپنے علم کی علامات بتا دیے کہ میری علامتیں ہیں, اس سے تم مجھے پہچانو گے, بغیر دیکھے میرے وجود پر ایمان لاؤ گے. اور اگر تم میں ان تمام چیزوں کو دیکھ کر بھی کوئی میرے وجود پر ایمان نہیں لاتا تو قرآن کہتے ہیں, کبھی کہتا ہے لا یعقلون, ان میں عقل نہیں ہے, قرآن کبھی کہتا ہے لا یفقہون, ان میں فقاہت نہیں ہے, اور کبھی قرآن کہتا ہے لہم قلوب لا یفقہون بہا, ان کے دل ہیں مگر سمجھنے سے خالی ہیں, اور کبھی کہتا ہے لہم اعین لا یبصرون بہا, ان کی آنکھیں ہیں مگر سیدھا راستہ دیکھنے سے اندھی ہو چکی ہیں, کبھی قرآن کہتا ہے لہم آذان لا یسمعون بہا, ان کے کان ہیں مگر حق بات سننے سے اندھے ہو چکے ہیں. ساری چیزیں سمجھ میں آتی ہیں. جب کوئی مولوی صاحب تبلیغ والے یا کوئی اللہ والے گئے اور سمجھایا بھائی کہ اللہ ہے بنانے والا, اس کی مان کے چلو, ایسے جیسے کچھ سنائی نہیں دیا, اندھے ہو جاتے ہیں. ہر بات سمجھ میں آتی ہے. کوئی آدمی چلا جائے نا بھائی ایک جاب آئی ہے 50,000 مل رہے ہیں اور یہ انٹرویو فوراً سمجھ, اچھا بھائی یار مزید تفصیلات بتائیں پلیز اور بتائیں, یا کوئی دوسرا چلے جائے بھائی یہ جو ہے نا آپ کو فلاں بیماری ہے, گردے آپ کے خراب رہتے ہیں, میرے پاس ایک ایسی دوا ہے, بڑے بڑے بیمار اس سے ٹھیک ہوئے, فوراً کان کھڑے ہو جائیں گے. اپنے ذاتی مفاد کی ہر بات سنتا بھی ہے, سمجھتا بھی ہے, اور اس معاملے میں راستہ دیکھتا بھی ہے کہ مجھے کہاں جانا ہے, کون سے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے, حکیم سے علاج کرانا ہے, ہومیوپیتھک سے کرانا ہے یا ایلوپیتھک سے کرانا ہے. تجارت کے لیے اپنے بچوں کے لیے کتنی ہوشیاری ہوتی ہے, سب راستے پتا ہوتے ہیں, پہلے اپنے بچوں کو سٹی اسکول والے راستے پہ ڈالنا ہے, اس کے بعد پھر انٹر کروانا ہے, پھر جناب NED یونیورسٹی میں ایڈمیشن کروانا ہے, یہ سارے راستے نظر آ بھی رہے ہیں, ان پہ چل بھی رہا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں جہاں اس کے سامنے اللہ کا راستہ آتا ہے, شریعت کا راستہ آتا ہے, یہ غلط ہے یہ صحیح, یہ زنا کا راستہ یہ نکاح کا راستہ, یہ ماں باپ کی فرما برداری کا راستہ یہ نافرمانی کا راستہ, عورت کے لیے یہ پردے کا راستہ یہ بے پردگی کا راستہ, تو پھر اس میں یہ نہ کسی کی بات سنتا ہے, مہذب سمجھے جاتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ لوگ چوپایوں کی طرح ہیں, گدھے اور گھوڑوں بلیوں کی طرح ہیں, بل ہم ازل, بلکہ ان سے بھی زیادہ بدتر ہیں. پر زندگی کا مقصد بھی صرف اور صرف خواہشات ہوتی, فرق صرف اتنا ہے جانور اپنی عقل کے مطابق اپنی خواہشات پوری کرتا ہے, انسان کو عقل چونکہ زیادہ ہے لہذا وہ ذرا شائستہ طریقے سے اپنی خواہشات کو پوری کر لیتا ہے. بکری کو سیب رکھیں گے ایسے ہی کھا جائے گی, انسان کے سامنے رکھیں گے ذرا چھیل کے کھا جائے گا, مقصد دونوں کا کھانا ہی ہے اور کوئی مقصد نہیں. شیر اپنی گرمی سے بچنے کے لیے جتنی اللہ نے اس کو عقل دی غار میں جا کے گھس جائے گا, انسان کو چونکہ عقل زیادہ, انسان کہتے ہیں کیوں غار میں جا کے گھسوں بھائی, سیمنٹ لاؤ, بجری لاؤ, ملاؤ, ٹھیکے پہ دو اور ایک بنگلہ بناؤ, اس میں رہو تاکہ سردیوں میں گرمی اور گرمیوں میں سردی حاصل کی جا سکے. وہ بڑے ٹیکنیکل حساب سے چلتا ہے. مقصد زبان کی لذتیں اور شرمگاہ کی لذتیں پوری کرنا, جانور کا بھی یہی مقصد اور انسان کا بھی یہی مقصد. پہلے اللہ نے فرمایا یہ لوگ چوپایوں کی طرح ہیں, پھر آگے ترقی کر کے فرمایا نہ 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 چوپایوں کی طرح نہیں ہے, چوپایا تو خواہشات کا غلام اس لیے بنتا ہے کہ اس میں عقل ہی نہیں ہے بیچارے میں, اسے تو حق اور باطل کی تمیز ہی نہیں ہے. فرمایا یہ اپنی خواہشات کا غلام جان بوجھ کر بنتا ہے, سیدھا راستہ اس کو نظر آتا ہے, اسے پتا ہوتا ہے کہ جھوٹ بولنا اخلاقی جرم ہے مگر اس میں اس کو دولت نظر آتی ہے, جھوٹ بول کے حاصل کر لیتا ہے. یہ جان کر اندھا بنتا ہے, جان کر اپنی خواہشات کے پیچھے چلتا ہے, اس لیے فرمایا یہ چوپایوں کی طرح نہیں بلکہ چوپایوں سے زیادہ بدتر ہیں.
تو میرے بھائی تھری پی سوٹ پہننے سے انسان انسانوں کی فہرست میں شامل نہیں ہو جاتا، نہانے سے صرف انسان انسانوں کی فہرست میں شامل نہیں ہو جاتا، اپنے آپ کو انسان کہنے سے صرف انسان انسانوں کی فہرست میں شامل نہیں ہو جاتا. سب سے زیادہ جو چیز انسان کو جانوروں سے ممتاز کرتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان اپنے خالق اور مالک کو پہچانتا ہے، جس چیز کی مالک نے اجازت دی اس پہ چلتا ہے، اور جس چیز کی اجازت نہیں دی وہاں اپنی خواہشات کو قربان کرتا ہے، ایثار سے کام لیتا ہے اور اپنی خواہشات کا خون بہاتا ہی. تو یہ چیز ہے جو انسان کو جانوروں سے ممتاز کرتی ہے، اور یہ چیز ہمارے معاشرے میں ختم ہوتی چلی جا رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ جو فرمایا نا ذالک بانہم قوم لا یفقہون، یہ ان کے فقاہت نہیں ہے، ان میں سمجھ بوجھ نہیں. تو اتنی ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں، اتنی ساری چیزیں. میں ایک سوال کرتا ہوں، ہمارے ہاں یہ جب ویڈیو کیمرہ بنایا جا رہا تھا نا، یہ ویڈیو کیمرہ بنایا جا رہا ہے، ویڈیو سی ڈی کے بارے میں تحقیقات ہونی تھی علماء کے یہاں کہ یہ ویڈیو سے جو تصویر بنتی ہے یہ بنتی کیسے ہے، کیا ہوتا کیا یہ تھے، تاکہ اس پہ جائز یا ناجائز ہونے کا حکم لگایا جا سکے. تو اس پہ ویڈیو کیمرے جو ڈیجیٹل ویڈیو کیمرہ ہے نا جو بنانے والے ہیں یا ان امور کے ماہر ہیں، ان میں کافی پڑھے لکھے حضرات کو جامعہ میں دعوت دی گئی تھی جو اس فیلڈ میں انہوں نے انجینئرنگ کی ہوئی ہے، اور ان کو بلایا کہ بھئی یہ ویڈیو کیمرہ ڈیجیٹل کیمرہ کس طرح سے تصویر بناتا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ پہلی بات تو یہ انہوں نے بتایا کہ بیعین ہی جو عمل آنکھ کرتی ہے نا، ہماری آنکھ بھی تصویر بنا رہی ہے، جیسے میں آپ کو دیکھ رہا ہوں تو روشنی کی لہریں ٹکرا کے جا رہی ہیں ہماری آنکھوں میں، اندر عدسے لگے ہوئے ہیں، یہ جب جاتی ہے لہریں تو اندر یہ جب آپ سے ٹکرا کے آئیں تو روشنی کی لہروں میں تبدیل ہوئی، اندر جا کے یہ برقی لہروں میں تبدیل ہوتی ہیں، پھر اللہ نے سسٹم ایسا لگایا ہوا ہے برقی لہریں ریورس ہو کے دوبارہ روشنی کی لہروں میں تبدیل ہوتی ہیں اور الٹی تصویر ایسے بنتی ہے، پھر دماغ اس کو سیدھا کر کے پڑتا ہے. انہوں نے کہا 100% ویڈیو کیمرہ اس انسانی آنکھ کو دیکھ کے بنایا گیا ہے. اکثر ایجادات ایسی ہیں جو دنیا کی جو تخلیق اللہ نے دنیا میں چیزیں بنائی ہیں نا ان کو دیکھ کے بنائی گئی ہیں. کئی جہازوں کے نقشے، سائنسدان ہے ڈاکٹر ہارون یحییٰ، آپ نے نام سے سنا ہو، اس نے کئی جہازوں کے نقشے دکھائے ہیں کہ یہ فلاں پرندے سے ویڈیو کیمرہ جو ڈیجیٹل بنایا ہے، سائنسدانوں نے آنکھ پہ پہلے تحقیق کی آنکھ کیسے تصویر بناتی ہے. تو بیائی نہیں انہوں نے اس طرح کا ایک مصنوعی آلہ بنایا. اب جو یہ ڈیجیٹل کیمرہ ہے نا، یہ بیائی نہیں وہی عمل کرتا ہے. آپ موبائل کیمرہ آن کریں تو لہریں جائیں گی روشنی کی، اس سے ٹکرا کے اندر جائیں گی، اندر ایک سسٹم لگا ہوا ہے وہ ان لہروں کو برقی لہروں میں تبدیل کرے گا، پھر آگے جا کے ایک سسٹم ہے کہ اس کو دوبارہ روشنی کی لہروں میں تبدیل کرے گا، اور پھر وہ الٹی تصویر کو ایک سسٹم ہے جو سیدھا کرے گا، بیعینی وہی عمل ہو رہا ہے. تو میں نے مجھے ایک بات ذہن میں آئی کہ یہ سائنسدان دیکھو کس قدر اندھے ہیں جو خدا کے وجود کے منکر ہیں، ان کی بات کر رہا ہوں، کہ اگر کہیں آپ کو ویڈیو کیمرہ نظر آ جائے تو دنیا میں کوئی احمق ایسا ہے جو یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ خود سے بنائے، اس کو کسی نے ڈیزائن نہیں کیا خود بخود، اور یہ دعویٰ کرے کہ ارتقائی مراحل طے کر کے یہاں تک پہنچائی. پہلے ایسا ہی ڈبا تھا، جیسے ڈارون کہتا نا یہ انسان جو یہاں تک پہنچا ارتقائی مراحل، پہلے کیڑا تھا پھر اس نے ترقی کی، ہوتے ہوتے وہ مثلا یہ کہ کوئی جانور بن گیا، پھر ترقی کروڑوں سال گزرے، پھر ہوتے ہوتے بندر بنا، پھر بندر بیٹھتا تھا تو دم اس کے نیچے دبتی تھی، آہستہ آہستہ ہزاروں سال میں اس کی دم غائب ہو گئی، پھر اس نے چلنا سیکھا تو انسان بار لس طرح، ایک اتفاقی واقعات ہوئے سارے، تو اتنا بڑا انسان بن گیا. اب اللہ کے بندوں سے کہیں پوچھے کہ اتنا بڑا انسان ایسے اتفاق سے ترقی کرتے کرتے خود سے بن گیا ہے، ایک ویڈیو کیمرہ آپ لے جا کے رکھ دے کہیں اور کسی سائنسدان سے پوچھیں، کسی سے پوچھیں دنیا پرست سے کہ یہ، وہ پوچھے یہ کس نے بنایا، آپ کہیں یہ خود بخود بنائے، کیا بھائی خود بخود کیسے کہہ رہے ہیں، اتفاق سے ایک دفعہ ریت جو تھی نا، ریت وہ اس کا ایک ڈھیر بن گیا ہوا سے، پھر اتفاق سے وہاں کوئی آگ کا گولہ برسا جس سے وہ ریت اتنی جلی کہ شیشہ بن گئی، ریت کو جلا کے شیشہ بناتے ہیں، پھر کوئی اتفاق سے جو ہے نا زمین کھدی تھی اس میں سے کوئی ایسی کیمیکل نکلے کہ وہ ایک دفعہ اتفاق سے کروڑوں سال کے بعد وہ ملے اور کیمیکل ری ہوا اور اس سے پلاسٹک بن گیا، صحیح ہے نا، آپ کا وہ چلو یہاں تک بھی آپ نے چھوڑی ہے میں لپیٹ رہا ہوں، چلو سمجھ میں آ رہی ہے اتفاق سے ہو گیا ہوگا، لیکن یہ جڑے کیسے؟ تو کہا اتفاق سے ایسے کئی بنتے رہے، ایک دفعہ اتفاق سے یہ شیشہ اور پلاسٹک آپ چپک بھی گئے، صحیح ہے، لاکھوں سال میں، پھر جب چپکے تو اتفاق سے ایک ایسی مشین، ہزاروں ایسے بنے ان میں، لاکھوں ایسے سسٹم بنے، ان لاکھوں میں اتفاق سے ایک ایسا سسٹم بن گیا جس میں ایک مشین بھی آگے لگ گئی، پھر بٹن بھی آگے لگ گیا، پھر یہ بھی ہو گیا، پھر وہ بھی، بڑی خبریں سنی ہیں، صحیح ہے نا، لیکن خدا کی قسم اس سے بڑا جھوٹ آج تک ہم نے کبھی بھی نہیں سنا کہ یہ اتنا خوبصورت کیمرہ
اور ایسا اس کا بہترین سسٹم یہ ارتقائی مراحل طے کر کے خود سے بنا ہو، خدا کی قسم یہ کام نہیں ہو سکتا، اس کو بنایا گیا ہے۔ تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ جب یہ ویڈیو کیمرہ خود نہیں بن سکتا تو اس ویڈیو کیمرے نے جس کیمرے کی نقل ماری ہے وہ کیمرہ خود سے کیسے بن سکتا ہے؟ جس آنکھ کے کیمرے کو دیکھ کر یہ بنایا جا رہا ہے وہ آنکھ والا کیمرہ خود سے ارتقائی مراحل طے کر کے کیسے بن گیا؟ اور وہ صرف آنکھ نہیں ہے، اس کی اپنی جگہ فٹنگ بھی ہے، اس کے ساتھ ناک بھی ہے، اس کے ساتھ زبان بھی ہے، اس کے ساتھ کان بھی ہے، اس کے ساتھ دماغ بھی ہے، اس کے ساتھ دل بھی ہے، اس کے ساتھ ہاتھ بھی ہے، پاؤں بھی ہیں، ناخن بھی ہیں، بال بھی ہیں، پورا وجود روبوٹ کا بن گیا۔ اور دل ایسا، پھر دل کی مشین جو ہے نا وہ حرکت کرنا بھی شروع کر دی، اور وہ توانائی کو پھینکنا۔ دل آپ کو معلوم ہے جو ہماری رگیں ہیں تقریباً 600,000 میل ان کی لمبائی ہے، 600,000 میل۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دل خون کو 600,000 میل رگوں تک پہنچاتا ہے، اتنی طاقتور مشین۔ اگر ہماری رگیں سیدھی کر دی جائیں نا، یہ 600,000 میل تک یہ رگیں جائیں گی ہماری، ان پائپوں میں دل جو ہے نا خون پہنچ نہیں ہے دنیا میں۔ اللہ نے ایک سوال کیا ہے، فرمائی یہ تو یقین ہے کوئی نہ کوئی بنانے والا ہے، اب بتاؤ ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، تم نے خود اپنے آپ کو بنایا ہے یا خود سے بن گئے ہو؟ ظاہر ہے ہم نے تو نہیں بنایا، کیونکہ جو بنا ہوا ہوتا ہے وہ تو اب وہ کیسے بنا سکتا ہے۔ میں تو ہمیں جب اللہ نے بنایا تو یقیناً ہم نے نہیں اپنے آپ کو بنایا، انسان گواہی دے سکتا ہے کہ بھائی نہ میں نے تجھے بنایا، تو نے مجھے، ہمیں بنانے والا کوئی تیسرا ہے۔ تو دونوں باتیں غلط ہیں، نہ خود سے بنے ہیں نہ ہم نے اپنے آپ کو بنایا ہے۔ تو اللہ فرماتے یقیناً پھر کوئی غائبانہ طاقت ہے جو تمہیں بنا رہی ہے، اسی کا نام اللہ ہے، وہی اس کائنات کو چلانے والا ہے، اور وہ اسباب کا محتاج نہیں ہے، اسباب کا محتاج نہیں ہے۔ کیونکہ اگر وہ اسباب کا محتاج ہوتا تو پہلی مرتبہ بنانا اس کے لیے ممکن نہ ہوتا۔ دیکھو سائنسدان اسباب کے محتاج ہوتے ہیں نا، اس لیے ایجاد نہیں، اس پر مطلع ہوئے کہ بھائی یہ اکثر سائنسی ایجادات ایسے ہوئی ہیں کہ سائنسدان تجربہ کسی اور چیز، سائنسی ایجادات ایسی، کام کچھ اور، سائنس تو تھوڑی پتا تھا ریڈیائی لہریں بھی ہیں، مقناطیسی لہریں بھی ایسے گھوم رہی ہیں، کام کچھ اور کر رہے تھے۔ مثلا ایک سائنسدان نے کیا کیا، وہ پانی پر رکھا تو دیکھا وہ گھوم کے ایک ہی سمت کو آ رہی ہے، وہ حیران ہوا بھائی یہ کیوں ہو رہا ہے، پانی پہ جب سوئی رکھی جاتی ہے ہمیشہ گھوم کے نارتھ ساؤتھ پول کی طرف کیوں گھوم رہی ہے بھائی یہ؟ تو یہاں سے اس نے بولے کچھ چکر ہے، اس کائنات میں اور بھی کچھ ایسی چیزیں، کوئی ایسی طاقتیں ہیں جو نظر نہیں آ رہی۔ کوئی ہوتا عامل جاگی بابا تو کہتے ہیں جنات ہیں، چڑیلیں ہیں، گھما رہی ہیں، آئی بات ہوئے، جنات ہیں، یہ ہمارے کرتب ہے، دکان کھول کے بیٹھ جاتا۔ لیکن چونکہ وہ دنیا پہ ریسرچ کرنے والے لوگ ہیں، وہ ایسی اندھی تقلیدوں پر، اندھی تقلید نہیں کرتے ہماری طرح، کوئی عامل جاگی بابا اٹھ کے کچھ بھی بول دے ہم ایمان لے آئیں، دنیا کے معاملے بڑے ہوشیار ہیں وہ۔ تو انہوں نے بولا کہ یہ گھوم گھوم کے ادھر ہی کیوں جا رہی ہے؟ تو انہوں نے دیکھا کہ بھائی جو ہے نا مقناطیسی لہریں ہیں، پھر اس مقناطیسی لہروں پہ ریسرچ ہوتی چلی گئی، پتا یہ چلا کہ بھائی یہ 360 سال میں مقناطیسی لہریں اپنا ایک چکر مکمل کرتی ہیں، کہاں پیدا ہوتی ہیں، کہاں بن رہی ہیں، پھر ایک یہ لہریں ایجاد ہوئی، پھر جناب ریڈیائی دیتا ہے۔ ایک راستہ تو ہے پیدل چلا جائے وہ، دوسرا راستہ ہے بھائی تھوڑی سرچ کرے، کوئی ایسی سواری پکڑ لے جو اس کو سکون اور اطمینان سے پہنچا دے۔ تو اس نے کیا کیا، اس کو کہیں اونٹ نظر آیا چلتا ہوا، جنگلوں میں جا کے دیکھا کوئی جانور نظر آئے تو اونٹ نظر آیا، وہ لا کے اونٹ پہ سوار ہو گیا، اور اب اونٹ نے اس کو مہینوں کا، جو سالوں کا سفر تھا مہینوں میں طے کرا دیا۔ اب کیا کہ اس کو، کہ اس نے یہ سفر کا نیا طریقہ ایجاد کر لیا ہے، یا اس نے سفر کو آسان بنا دیا ہے؟ اس نے سفر کو آسان نہیں بنایا، یہ اس سواری پر مطلع ہو گیا ہے جو سواری سعودیہ سے عراق سالوں کا سفر مہینوں میں طے کرا دیتی ہے۔ آئی بات سمجھ میں؟ تو بیائی نہیں ایسی بات ہے کہ سائنس آپ کی آواز یہاں سے وہاں نہیں پہنچاتی، سائنس اس سواری پر مطلع ہو گئی ہے جس سواری کو خدا نے پیدا کیا۔ تو جیسے اونٹ اللہ کی قدرت کا شاہکار ہے، انسانوں کی قدرت کا شاہکار نہیں ہے۔ افلا ینظرون، کتنے سینکڑوں میل کا فاصلہ تمہیں اپنی پیٹھ پہ بٹھا کے طے کرا دیتا ہے، ریگستان اس کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتے، ایک دفعہ پانی پیتا ہے اور پورے پورے ہفتے اسٹور کر کے چلتا ہے، ایک دفعہ خوراک کھاتا ہے اور مہینوں خوراک کی اس کو ضرورت نہیں پڑتی، ایسا ہم نے اس میں سسٹم لگایا ہوا ہے، اور اتنا تیز چلتا ہے تھکتا نہیں ہے، اس اور پانی کی خوشبو بہت دور سے محسوس کر لیتا ہے۔ یہ ساری صفات ہم نے اس کو اس لیے دی تاکہ تم اس کی پشت پہ سوار ہو اور سالوں کے سفر مہینوں میں طے کرو۔ تو جس طرح اونٹ اللہ کی تخلیق ہے، انسان کو اس پہ فخر کرنے کی اجازت نہیں۔ تو یاد رکھو یہ جو ہماری بات ایک سیکنڈ میں یہاں سے وہاں پہنچ جاتی ہے، جن سواریوں پہ یہ سوار ہو کے جا رہی ہے، ان سواریوں میں خدا کی قسم ایک سواری بھی انسان نے پیدا نہیں کی ہے، یہ ساری خدا کی پیدا کردہ سواریاں ہیں، یہ خدا کی قدرت کا شاہکار ہے کہ ایسی لہریں پیدا کی ہیں جو سیکنڈوں میں ہزاروں میل کا فاصلہ طے کر لیتی ہیں۔
تو بھائی یہ ساری کی ساری چیزیں کیا خود سے بن گئی ہیں؟ اتنی ایسا سارا سسٹم خود سے بن گیا ہے؟ تو خود سے نہیں بنا. تو جب یقیناً کسی نے بنایا ہے تو وہ بنانے والا اس قابل ہے کہ اس سے سب سے زیادہ ڈرا جائے, سب سے زیادہ اس کی مان کے چلا جائے, باقی سب دوسرے درجے میں. باقی اگر نقصان پہنچائیں گے, آپ کے بڑے آفیسر نے کوئی آپ کو حکم کیا, اس سے بڑے نے اس کے خلاف دے دیا, اب آدمی ڈبل مائنڈ ہو جاتا ہے, یار میں کس کی مانوں؟ تو چھوٹے افسر کو ناراض کر دیتا ہے, کہتا ہے سر میں آپ کو ناراض تو نہیں کرنا چاہتا لیکن اوپر سے آرڈر اس قسم کا آ گیا ہے, اب میں آپ کی مانوں گا تو میں ملازمت سے, آپ میرا زیادہ یہ بگاڑ دیں گے کہ ایک مہینے کی تنخواہ روک لیں گے, لیکن وہ جو بگاڑے دوبارہ جوڑ کے بنا دے, صحیح ہے نا, اور ان کی خاطر میں نے اگر اپنی جان دی تو یہ میری ہڈیوں کو نٹ بولٹ سے جوڑ کے زندہ نہیں کر سکتے. اب دیکھو کتنے امریکی افغانستان میں مر رہے ہیں نا اپنی حکومت کی کو خوش کرنے کے لیے, جو مر گئے حکومت 21 توپوں کی سلامی کے ساتھ دفنا تو دیتی ہے, مگر مرنے والا کہہ رہا ہوتا ہے بھائی زندہ تو نہیں ہو سکتا, صحیح ہے نا, میں تو مر گیا نا, میرا تو بیڑا غرق ہو گیا, 21 توپوں کی سلامی دو یا 22 توپوں کی سلامی دو, میرا تو حساب کتاب خراب. اور قرآن کیا کہتا ہے, میری خاطر جان دو گے تو اللہ فرماتے ہیں تمہیں شہید دیکھنے میں مردہ نظر آئے گا, حقیقت میں مردہ نہیں ہے, میں بتا رہا ہوں, میں یقین کر لو اپنے میری خاطر جان دینے والوں کو میں ضائع نہیں کر سکتا. رہا یہ کہ وہ جس زندگی میں میں تمہیں دکھاتا کیوں نہیں, دکھاتا اس لیے نہیں کہ دکھانا ہی ہوتا تو یہ علامتیں تھوڑی رکھی ہوتی, اگر آگے کھائی نظر آ رہی ہو تو کھائی کی علامت تھوڑی دکھائی جاتی ہے, اسپیڈ بریکر سب کو نظر آ رہا ہے تو یہ گورنمنٹ نشان لگانے کی کیا ضرورت ہے کہ آگے اسپیڈ بریکر ہے, نشانات لگائے وہاں جاتے ہیں جہاں چیز نظر نہیں آ رہی ہوتی, آئی بات سمجھ؟ اب بہت بڑا پہاڑ ہے سڑک کے کنارے نظر آ رہا ہے سب کو سب, تو کبھی نہیں ہوگا کہ بورڈ پہ لکھو ٹھہری آگے کیٹو پہاڑیاں شروع ہو رہی ہیں, کبھی لکھا ہوا دیکھا؟ بھائی سب کو پتا ہے اتنی بڑی پہاڑیاں نظر آ رہی ہیں. ہاں جہاں کھائی ہو آگے جا کے گہری ہو نظر نہ آ رہی ہو تو گورنمنٹ نے بورڈ لگانا ہوگا احتیاط سے آگے آبادی ہے, احتیاط سے آگے کھائی ہے, یہی ہوتا ہے نہیں ہوتا؟ تو علامت دی وہاں جاتی ہے جہاں اصل چیز کو چھپا جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں میں شہداء کی زندگی تمہیں دکھاتا نہیں ہوں, میں نے جنت تمہیں دکھائی نہیں ہے, جہنم تمہیں دکھائی نہیں ہے, یہ اس لیے نہیں دکھائی کہ دکھانے کے لیے ان چیزوں پر یقین کرنے کے لیے میں نے علامات پیدا کی ہیں تاکہ غور و فکر کر کے ایمان لاؤ, اور خواہش نفس میں جو مبتلا ہے وہ غور و فکر ہی نہ کرے. دکھا دیتے تو پھر تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جاتا, امتحان نہ ہوتا, آزمائش نہ ہوتی, پھر تو کافر بھی سارے ایمان قبول کر کے مسلح بٹھا کے مسجد میں بیٹھے ہوتے, ان کے جسم سے جھلکتی ہوتا, کیونکہ انسان کہتے ہیں یہ کیا بات ہے مٹی ہو کے ختم. اور تحلیل اگر اللہ نے دوبارہ زندہ ہی کرنا تھا تو یہ تھوڑا سا باڈی واڈی تو محفوظ ہوتی نا, تو بالکل ہی ختم, کہاں ہو رہا ہے عذاب, کہاں ہو رہا ہے ثواب. قرآن اس کو بہت تفصیل سے بیان کرتا ہے, قرآن اس کو بہت تفصیل سے آج کہے تو عقل کہے گی یہ غلط کہہ رہا ہے, غلط کہہ رہے نہیں کہہ رہے, اور خلاف عقل سے بالاتر کا کیا مطلب, ایک دیہاتی کے سامنے آپ ایسی بات کر رہے ہیں جو اس کی پہنچ سے بالاتر, اس کے بارے میں کہے گا بھائی پتہ نہیں. مثال کے طور پر آپ کسی دیہاتی سے کہیں دو اور دو کتنے ہوتے ہیں, وہ کہے گا چار, آپ کہیں نہیں پانچ ہوتے ہیں, تو وہ کہے گا آپ جھوٹ بول رہے ہو. لیکن آپ اس سے کہیں 253 + 358 از اکول ٹو 1287, یہ جواب ہے, تو وہ کیا کہے گا, بھائی پتہ نہیں صحیح ہے غلط ہے, میری عقل سے بالاتر. لہٰذا وہ کہے گا بھائی اگر تم ریاضی دان ہو سچے آدمی ہو تو بالاتر ہوتی ہیں, اس میں انسان یہ دیکھتا ہے کہ کہنے والا ماہر اور سچا ہے یا نہیں, ماہر ہے سچا ہے مان لو, ماہر بولے کہ ان کی ضرورت کیا ہے, سب نے یقین کر لیا بھائی فرانس نے یقین ہے ایسی ٹرین ایجاد کی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہیں یہ بات عقل سے بعید لگتی کیوں ہے کہ مردہ ہونے کے بعد ہم تمہیں دوبارہ زندہ کریں گے, پہلی بات تو یہ عقل سے بعید لگنی ہی نہیں چاہیے, اس لیے کہ جو بادشاہ یہ دعویٰ کر رہا ہے اس نے تمہاری عقل سے اس سے بھی زیادہ بعید اور بہت سارے کام کیے ہیں جن پر تم دیکھ کر ایمان لا رہے ہو. ایک مشرک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا پرانی قبر کی ہڈی نکال کے, وہ سیدھا ہڈی گل سڑ کے ختم ہو گئی تھی, مذاق اڑانے کے لیے نا, تاکہ میں ہڈی دکھا کے بتاؤں گا کہ اس میں کون جان ڈالے گا, مذاق ویسے بھی پوچھ سکتا تھا لیکن ہڈی نکال کے لایا اور کہنے لگا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ ہڈی گل سڑ کے ختم, کوئی قبل مسیح کی ہڈی ہے, صحیح ہے, کسی قبرستان سے نکال کے لے آیا, تو میں یحیی العظام وہی رمیم, بھلا اس بوسیدہ ہڈی کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا, کون ہے جو اس کو دوبارہ زندگی دے اور پھر اس سے حساب و کتاب لے کہ اس نے اپنی جوانی کیسے گزاری, بڑھاپا کیسے گزارا, اللہ کی مان کے چلا, ذرات مٹی کھا گئی ہے, کچھ جانور کھا گئے, کچھ ادھر چلے گئے, کچھ ادھر چلے گئے, ہوا, یہ سارے تصرفات ہو گئے, لہذا اس کو کون زندہ کر سکتا ہے, یہ عقل سے بعید ہے. تو یہ اعتراض تو اس نے نبی پر کیا مگر حقیقت میں یہ نبی پر اعتراض نہیں بلکہ اللہ پر اعتراض تھا, کیونکہ یہ دعویٰ نبی نے تھوڑی کیا تھا کہ میں زندہ کروں گا, یہ تو اللہ نے دعویٰ کیا تھا, نبی تو اس کا صرف ذریعہ واسطہ بنے تھے, لہذا اللہ کے نبی خاموش رہے. اور اللہ تعالی نے سورہ یاسین کا آخری رکوع نازل کیا,
سورہ یاسین کا آخری روح، فرمایا اوال یرا الانسان، اے نبی آپ ان سے کہہ دیں اور قیامت تک آنے والے انسانوں سے کہہ دیں، جب بھی کسی کو خیال ہونا کہ یہ کیسے بھائی، یہ مولوی لوگ کہتے ہیں قبر میں جا کے دوبارہ حساب اور پھر دوبارہ زندگی، یہ کھوپڑی میں آنے والی چیز نہیں ہے، تو جب بھی کسی کو اعتراض ہو، کوئی مولوی صاحب کے پاس آئے یا کوئی جو ہے کسی مفتی صاحب کے پاس جائے یا پیغمبر کے پاس وہ لوگ آئے، تو ایک قاعدہ کلیہ بتا دیا، فرمایا اولم یر الانسان، یہ انسان دیکھتا نہیں ہے، انا خلقناہ من نطفۃ، کہ ہم نے اس کو منی کے ایک ناپاک قطرے سے بنایا ہے، نہ دماغ نہ جگر نہ پھیپھڑے نہ کلیجی نہ ٹانگیں نہ سر نہ دانت نہ زبان، کچھ بھی تو نہیں ہے، ایک وہ بھی ناپاک گھٹیا، مما مہین، الم نخلقکم مما مہین، اللہ فرماتے ہیں اتنی زبردست شاہکار بنا، اتنا زبردست اپنی تخلیق کا تمہیں شاہکار بنایا، نہا دھو کے نکلتے ہو، تھوڑی سی گندگی لگ جائے تمہاری پرسنالٹی کے جو ہے نا وہ پرسنالٹی مجروح ہو جاتی ہے، لیکن بنایا کس سے، ہونا تو چاہیے ایسی زبردست چیز مجھ کو امبر سے بنائی جاتی، اتنا گندا، فرمایا اور اتنے گندے پانی سے بنایا جا رہا ہے، اور جس پانی میں کچھ بھی نہیں ہے مگر اس میں ایسے سافٹ ویئر ڈال دیے اللہ تعالیٰ نے، کمپیوٹر میں جیسے ہوتے ہیں نا سافٹ ویئر، ایسے سافٹ ویئر ڈال دیے کہ اس کو ماں کے رحم میں صرف خون چاہیے، خون، وہ خون جب اس جرثومے سے ٹچ ہوگا اور اس سے ملے گا تو اسی اعتراضات شروع کر دیتا ہے اور کہتا ہے مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ، بھلا میں جب ہڈی ہو جاؤں گا تو مجھ میں جان کون ڈالے گا، کیسا عجیب انداز ہے قرآن کا، آئی ایسی چیز کہ بنانے والے پر برس رہا ہے، بنانے والے پر اعتراضات کر رہا ہے، متکبر فرعون بن کے اعتراض کر رہا ہے، بھائی کون بنا سکتا ہے، مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ، اللہ فرماتے ہیں قل، اے نبی اب اس سے کہہ دو، اس تمہید کے بعد کہہ دو، یحییھا الذی انشأھا اول مرہ، وہی بنائے گا جس نے پہلی مرتبہ بنایا، رہا یہ اشکال کہ بھئی پہلی مرتبہ تو اس طریقے سے بنایا، اب دوسری مرتبہ تو وہ چیز نہیں ہے، تو اللہ فرماتے ہیں ان سے یہ بھی کہہ دو، وہو بکل خلق علیم، اس نے صرف تمہیں ایک طریقے سے بنا کے بھی دکھایا ہے کہ مجھے یہ والا طریقہ آتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اور طریقے نہیں آتے اس کو، وہ اس نے یہ طریقے سے بنا کے اس لیے تمہیں بتایا کہ تمہیں اس کی طاقت کا اندازہ ہو جائے، جو اس طرح سے بنا سکتا ہے وہ دوسری طریقوں سے بھی بنا سکتا ہے، وہ دوسرے طریقوں سے بھی بنا سکتا ہے، وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ، وہ ہر طرح سے پیدا کرنا جانتا ہے، ہر طرح سے پیدا کرنا جانتا ہے، آدم کو اس نے مٹی سے بنایا، ایم بی اے کر لو گے، مینیجر بن جاؤ گے، اتنا پیسہ کماؤ گے، اور کہیں آپ جائیں دنیا میں قرآن کے سوا کسی کتاب کو اٹھا کے پڑھیں، قرآن کے علاوہ دنیا کی تمام کتابیں آپ کو دنیا میں زندہ رہنے کا کھانے پینے کا طریقہ سکھائیں گی، انگلش کی کتاب آپ کو یہی سکھائے گی، اردو کی کتاب آپ کو یہی سکھائے گی، انگلش آپ کو یہ سکھائے گی، انگریز بن جاؤ، انگلش مین بن جاؤ، پھر انسٹیٹیوٹ کھولنا، انگلش سکھانا، پیسے کمانا، یہی ہوگا، دوڑ دھوپ پوری گھوم گھام کے پیٹ اور زبان کی طرف آ رہی ہے، ساری چیزیں ادھر آ کے ختم ہو رہی ہیں، یہ واحد قرآن ہے جو بتا رہا ہے، اے لوگو اگر تم بھول گئے ہو موت کے بعد کی زندگی تو اور تمہیں یقین نہیں آ رہا تو کوئی اور کتاب تو نہیں بتائے گی، جو بنانے والا ہے وہ تمہیں بتائے گا، وہ بتائے گا ہم تمہیں دلائل لیں گے کہ دیکھو تمہیں سمجھ میں نہیں آتا کیسے زندہ ہوں گے، ہم بتاتے ہیں تمہیں سمجھاتے ہیں، انا خلقناکم من تراب، سب سے پہلے تمہیں مٹی سے بنایا، جو منی کا قطرہ ہے وہ مٹی ہے جو مختلف مراحل طے کر کے مادہ منویہ میں تبدیل ہوتی ہے، ماں باپ جو خوراک کھاتے ہیں وہ یا تو سبزی ہوگی یا گوشت ہوگی، یہی ہوتا ہے نا، گوشت بھی جانور چارہ کھا کے آتے ہیں، چارہ کھاتے ہیں تو گوشت بنتا ہے، وہ چارہ کہاں سے آتا ہے، مٹی سے، جو ہم پھل کھاتے ہیں کہاں سے آتے ہیں، مٹی سے، سیب کے باغات میں زمین کھود کے دیکھو نہ آپ کو سیب نظر آئے گا نہ اس کے چھلکے نظر آئیں گے، بس اتنا سا بیج ہوتا ہے، نہ اس میں تنا ہے نہ وہ بیج کیا ہے، صرف ایک سافٹ ویئر ہے، وہ ایک میسج ہے مٹی کو دیا جاتا ہے کہ اب کھاد اور مٹی نے سیب کی شکل اختیار کرنی ہے، اللہ تعالیٰ نے بس میسج رکھ دی ہے تاکہ ایسا نہ ہو کہ بےتکے طریقے سے چیزیں پیدا ہو، انسان کو اختیار دیا ہے، بھائی تو نے سیب اگانا ہے تو یہ بیج ہے یہ تو زمین میں ڈال، یہ زمین کو میسج دے گا کہ کھاد اور مٹی کو سیبوں کی شکل میں تبدیل کرنا ہے، یہ آم کی گٹلی ہے اگر یہ سافٹ ویئر ہے، اس میں ہم نے ایسے سافٹ ویئر ڈالے ہوئے ہیں کہ یہ تو جب تو زمین میں ڈالے گا، اس گٹلی میں نہ آم ہے نہ سیب ہے نہ انگور ہے، کچھ بھی نہیں ہے، نہ اس کے تنے نہ پتے نہ شاخیں، آم کی گٹلی تو اتنی سی ہوتی ہے، لیکن یہ آم کی گٹلی نے ہمیں ایسے پروگرام ڈال دیے ہیں کہ یہ زمین کو لگیں گے، یہی کھاد اور مٹی اور پانی جو پہلے سیب پیدا کر رہے تھے، یہی کھاد اب آم کا درخت پیدا کرے گی، آپ آم کے کھود کے دیکھیں نا زمین کو، نہ آم کا ذائقہ نہ آم کا رنگ، نہ کھجور کا ذائقہ نہ کھجور کا رنگ، اللہ فرماتے ایک مٹی طرح طرح کے درخت پیدا ہو رہے ہیں، ایک ایک درخت درجنوں قسم کے درخت اور ان پھلوں کے ذائقوں میں مختلف، سیبوں کی درجنوں اقسام،
یہ جناب گولڈن سیب ہے اور یہ فلاں سیب ہے، کینو کی درجن و اقسام، کینو کا رنگ دیکھیں، اس پہ ذائقہ دیکھیں، کیسے زمین اس کو کھینچتی ہے اور سورج کی روشنی جب اس پہ پڑتی ہے کیسا بہتا ہے ناریل. خدا نے اس کے اندر پانی پیدا کیا، سمندر کی نمکین زمین میں اگتا ہے مگر اس کے اندر کا پانی کتنا میٹھا. ساحلی علاقوں کے لوگ کنویں کھود کھود کے تھک جاتے ہیں، بھائی کہیں سے میٹھا نکلے، نہیں نکلتا، فلٹر نیک کو نیچے پھینک دیتا ہے. حالانکہ ناریل کی کھاد میں نمک زیادہ ڈالا جاتا ہے، نمک ڈالا جائے گا مگر وہ مٹھاس میں تبدیل ہوگا. پھر جب آپ اس کے خول کو اتاریں نا، پھل کو، تو اب قدرت نے ایسا انتظام کیا ہے اس میں دو یا تین سوراخ رکھے ہیں، اس کو آپ کھولیں. قدرت کو پتا تھا کہ اگر ایک تو اپنے پھل میں دو سوراخ پیدا کرنا تاکہ ایک سے ہوا اندر جائے اور دوسرے سے اس کا مشروب باہر نکلے. تو خیر اللہ فرماتے ہیں من تراب، پہلے مٹی ہے جس کو مختلف مراحل طے کر کے ہم نے خوراک کی شکل، اور پھر اس خوراک کو ماں باپ کھاتے ہیں تو نطفے کی شکل اختیار کرتا ہے. فرمایا سب سے پہلے ہم نے تمہیں مٹی سے نطفہ بنایا، عقل نہیں مانتی مگر تم نے چونکہ مشاہدہ کیا ہے لہذا یقین کر لیتے ہو. فرمایا وہ نطفہ ماں کے رحم میں جب جاتا ہے تو ثم خلقنا نطفۃ علقۃ، اس نطفے کو ایک قطرے کو ہم لیبارٹری میں، یہ ساری یہ چیزیں ہو رہی ہوں، یہ سارے مراحل ہو رہے ہیں، عقل نہیں مانتی مگر اللہ کر رہا ہے. اللہ فرماتے ہیں ثم انشأناکم خلقاً آخر، پھر ہم ایک نئی تخلیق میں تمہیں پیدا کرتے ہیں، اس خون کے، اس سڑے ہوئے گوشت کے لوتھڑے میں ہم آنکھ ناک کان بنا کے اس میں جان ڈالتے ہیں. اور فرمایا کہ پھر ہم تمہیں ماں کے بطن سے باہر نکالتے ہیں، لا تعلمون شیئا، اس وقت تک تمہیں کسی چیز کی خبر نہیں ہوتی، کیا میرا ماضی ہے اور مجھے کتنے مراحل سے گزار کے دنیا میں لایا گیا، کچھ خبر نہیں ہوتی. ثم انکم بعد ذلک لمیتون، فرمایا اس کے بعد کچھ وقت کے بعد ہم تمہیں تمہارا موت دے دیتے ہیں. فرمایا تو اشکال ہوتا ہے یہ تو تھوڑے دن میں مٹی ہو جائیں گے گھوم کے. وفیہا نعیدکم، پھر جب تم زندہ چلتے پھرتے ہو، عقل نہیں مانتی کہ میں دوبارہ مٹی کیسے بن جاؤں، کوئی ہم نے تو دیکھا اس لیے کہتے ہیں، ورنہ اگر ہم نے دیکھا نہ ہوتا اور کوئی ہمیں آ کے ہمارے باپ دادا میں بتاتا کہ یہ جو اتنے بڑے ڈاکٹر صاحب ہیں، انجینئر صاحب، یہ مٹی بنے ہوئے ہوں گے کچھ دنوں میں، نیم کے درختوں کی کھاد بنے ہوئے ہوں گے یہ، صحیح ہے نا، یہ جو قبرستان میں درخت لگے ہوتے ہیں یہ مٹی ہوں گے. کوئی کہہ سکتا ہے بھائی اتنے بڑے آفیسر صاحب ایسے آنکھ ناک دانت سلامتی مٹی کیوں ہوں گی؟ اللہ فرماتے ہیں لیکن تم دیکھتے ہو کہ مٹی میں ہم تمہیں تحلیل کر دیتے ہیں، عقل نہیں مانتی مگر مشاہدہ کر رہے ہو اس لیے یقین کر لیتے ہو. آگے فرمایا بس ایک تسلیم نہیں کرتی لیکن دیکھا اس لیے ایمان لے آئے. فرمایا ایک چیز ابھی دیکھی نہیں ہے، وہ اس کو ہمارے کہنے سے مان لو. وہ کیا ہے؟ منہا خلقناکم، اسی مٹی سے بنایا. وفیہا نعیدکم، اسی میں تحلیل کر دیا. ومنہا نخرجکم تارتن اخرى، پھر دوبارہ اسی سے ایک دفعہ بنا کے تمہیں نکالیں گے. اس کو ایک صاحب تھے، وہ اندھے تھے نہیں، کسی خاتون سے ٹکرا گئے. اب وہ خاتون کا جو بھائی بھائی تھا وہ غصے میں چڑھ پڑا، تو ہمارے مسجد میں مقدمہ آیا کہ بھائی یہ کیا. تو اس نے کہا بھائی میں تو اندھا ہوں، نظر نہیں آتا. تو اس نے کہا ہے نہیں، بنا ہوا ہے، صحیح ہے نا، ٹکرانا چاہتا تھا، صحیح ہے نا، شرارتی ہے. تو بات یہی، اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے بعض مرتبہ آدمی اندھا بن جاتا ہے. اگر اندھا نہ بنے اور قیامت پر اقرار کرے زبان سے لوگوں کو کہے، تو بے اشکال ہوگا بھائی جب تو مانتا ہے حساب و کتاب ہوگا، تو بدبخت تو ماں باپ کو ستاتا کیوں ہے؟ بدبخت تو نماز کو قضا کیوں کرتا ہے؟ بدبخت تو اپنے چہرے پہ داڑھی چھوڑتا کیوں نہیں ہے؟ بدبخت تو شراب سے توبہ کیوں نہیں کرتا؟ تو دیکھو اللہ نے ہمیں بنا کے احکام بھی بہت آسان دیے، زیادہ پیچیدگی نہیں. ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم، فرمایا بڑے بڑے گناہوں کو بس چھوڑ دو، میں طاقتور تو ہوں مگر عام بادشاہوں کی طرح نہیں، میں رحمان بھی ہوں غفور بھی ہوں، لہذا مجھے راضی کرنے کے لیے بہت زیادہ پاپڑ بیلنے کی ضرورت نہیں ہے، بس چند موٹے موٹے گناہ ہیں ان کو چھوڑ دو، چھوٹے چھوٹے میں معاف کروں گا. کیونکہ مجھ میں اور دنیا کے بادشاہوں میں یہ فرق بھی ہے. وہ کچھ عام صورتوں کا خلاصہ ہے جو آج میں نے صورت پڑھی نا کہ ان میں عقل نہیں ہے، تو یہ صرف ان کافروں میں نہیں تھی. اگر کوئی مسلمان بھی کافروں والا لائف اسٹائل اختیار کرتا ہے تو قرآن کے مطابق اس میں بھی عقل نہیں ہے، خواہ کتنے بادام پستے کھا لے، کتنے روغن زیتون کی سر پہ مالش کر لے اور کتنی دوائیں کھا لے، لیکن قرآن کہتا ہے اس میں عقل نہیں. عقل صرف اسی میں ہے جو اللہ کی نافرمانی سے بچتا ہے. اللہ تعالی ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب.